آخری چند آیات کل کی بھی رہتی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ام تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط کانوا ہودا و نصارا كانوا هودا ونصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم من قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا وَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ هَوَاهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ ام تقولون ام کا مطلب ہے کیا. آ اور ام دونوں ہی ایک معنی رکھتے ہیں. کیا تم یہ کہتے ہو کہ انا ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و کانوا ہودا و نصارا. یقیناً ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد یا یہودی تھے یا نصرانی تھے. تو کہہ دے آ انتم عالم و ام اللہ,
کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ تعالی؟ ام کا مطلب ایک کیا ہے اور ایک ہے یا. پہلے موقع پر ام تقولون کا مطلب ہے کیا تم یہ کہتے ہو, اور دوسرے موقع پر قل اانتم کہہ کر ام انتم کی بجائے اانتم فرمایا ہے, کیونکہ جب جملے کے بیچ میں آئے تو آ زیادہ سچتا ہے اس میں. لیکن ایک اور بات بھی ہے کہ ساتھ ہی ام دوسرے معنوں میں بھی استعمال ہوا ہے, اس لیے یہ فصاحت و بلاغت کے لحاظ سے بہت ہی پیارا انداز ہے. ام اللہ کا مطلب ہے یا اللہ تعالیٰ, تو کیا کہ ام جو ہے کیا کے معنی بھی رکھتا ہے, یا کے معنی بھی رکھتا ہے, اور ام کا متبادل آ بھی ہے, صرف آ. تو ترجمہ یہ ہوا کہ کیا تم زیادہ جانتے ہو, عالموں کا مطلب ہے زیادہ جاننے والا, ام اللہ یا اللہ تعالیٰ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً, اور کون ہے اس سے زیادہ ظالم. اظلم کا مطلب ہے سب سے زیادہ ظالم, عالم کا مطلب ہے سب سے زیادہ جاننے والا, اکبر کا مطلب ہے سب سے زیادہ بڑا, اکثر کا مطلب ہے سب سے زیادہ, کثیر کا مطلب ہے زیادہ, اکثر سب سے زیادہ. تو اس کو افل التفضیل کہتے ہیں, یعنی تمام صفات کے تمام درجوں میں سب سے زیادہ درجہ مقابلتاً جس میں پایا جائے اس کو یہ اسم تفضیل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے تفضیل کے جو اوزان ہیں ان کو, تاکہ جہاں بھی تفضیل کا مضمون آیا اس کو فوراً پہچان لیں. اکبر, اکثر, عالم, اظلم, انم, اکرم, یہ سارے ایسے ہیں جن میں جو مضمون بیان ہوا ہے وہ اپنے مقابلے کے لحاظ سے باقی سب سے زیادہ کمانے رکھتا ہے. تو وہ من اظلم و ممن کتم شہادت عندہ من اللہ, اس سے زیادہ ظالم اظلم کون ہوگا جو کتم شہادت عندہ من اللہ, جو اس گواہی کو چھپائے جو خدا تعالیٰ نے اسے عطا فرمائی تھی, یا اس کے پاس خدا کی گواہی موجود ہو. یعنی ہر گواہی کو چھپانا ظلم ہے, لیکن سب سے بڑا ظلم اس گواہی کو چھپانا ہے جو اللہ تعالیٰ نے کسی کو امانتاً دے رکھی ہو. تو اس کا پہلے مضمون سے تعلق سمجھنا چاہیے. فرمایا کہ تو ان سے پوچھ کہ کیا تم یہ کہتے ہو کہ ابراہیم, اسماعیل وغیرہ سارے یہودی تھے یا نصارہ تھے, حالانکہ تم جانتے ہو, حالانکہ بائبل میں صاف لکھا ہوا ہے کہ یہودیت اور نصرانیت سے بہت پہلے یہ انبیاء کے گزر گئے ہیں. جن انبیاء کا ذکر ہے وہ سارے پہلے کے ہیں. تو تمہارے پاس تو کتاب ہے, لیکن تم سمجھتے ہو کہ مسلمانوں کو علم نہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بائبل پڑھے ہوئے نہیں ہیں, اس لیے یہ علم رکھتے ہوئے تم جھوٹ بول رہے ہو. تمہیں علم نہیں ہے, تو مراد یہ ہے اچھا بھلا علم ہے. تو ام تقولنا کا مطلب ہے باوجود علم کے کیا تم یہ کہتے ہو, اور پھر اس کو انذار ہے ان کے لیے کہ اگر ایسی بات ہے تو ہم تمہیں خدا سے ڈراتے ہیں, کیونکہ تمہارے پاس بائبل کی امانت میں سب کچھ لکھا ہوا تھا, لیکن اس کے باوجود تم جھوٹے دعوے کرتے ہو. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ, وَمَا اللَّهُ, اللہ نہیں ہے بِغَافِلٍ, غافل, غافل تو عام اردو کا لفظ ہے, اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, یعنی اماں تعملون, اس سے جو تم کرتے ہو. وما کا مطلب ہے نہیں, اللہ کے اوپر کیا ہے آخری حرف کے اوپر کیا علامت ہے؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے, یہ کسی جس نے بھی کہا ہے درست کہا ہے, پیش کی طرف خیال جاتا ہے, مگر یہاں جب حالت پوچھی جائے تو پیش زبر زیر مراد نہیں ہوتی, بلکہ رفع, نصب, جر. رفع فاعلی حالت کو کہتے ہیں, نصب مفعولی حالت کو, اور جر زیری حالت, جس کے نیچے زیر بھی آئے اور جو سب سے نچلی حالت ہے. تو یہاں
مثال اس کی ہے وہ ملاہو اور اللہ نہیں ہے غافل, تو غفلت کا فعل خدا سے ہٹایا گیا ہے کہ خدا میں غفلت نہیں ہے, خدا غافل نہیں ہے, تو اللہ فاعل ہے یہاں, یعنی غفلت کے بغیر کون ہے؟ اللہ. تو اس لیے یہ رفعی حالت ہے. اور بے غافلین میں غافل کیا ہے؟ مجرور, اس کی بے نے اس کو جر دے دی ہے, جس کو میں زیریں حالت کہتا ہوں اس کو حالت جر کہتے ہیں عربی میں. تو بے حرف ہے, حرف جار ہے, اس نے اس کو جر دے دی تو بے غافلین بن گیا. اما تعملون, اما کیا چیز ہے؟ ایک لفظ ہے, ایک حرف ہے یا دو حرفوں کا مجموعہ ہے؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے, ان اور ما, اور نون جب ساکن ہو اور اس کے بعد میم آئے تو نون میم میں تبدیل ہو جاتا ہے. اما تلک امت قد خلت, یہ ایک ایسی امت ہے جو گزر چکی, یعنی وہ انبیاء جن کا ذکر ہے, وہ قومیں جن کا ابتدا میں ذکر ہے. یہ دراصل تو یہاں ان انبیاء کا ذکر ہے جن کی طرف یہود نے اشارہ کیا تھا. جو اعتراض کرنے والی جھوٹی امت ہے وہ تو باقی ہے, اس لیے تلکا کی ضمیر انبیاء ہی کی طرف جائے گی. فرمایا تلکا امت ان قد خلت, یہ ایک عظیم امت تھی جو گزر چکی. لہا ما کسبت, جو نیکیاں انہوں نے کمائیں ان کا اجر انہی کے لیے ہے. لہا ان کے لیے ہے, ما کسبت جو نیکیاں کمائیں, ولکم ما کسبتم, اور تمہارے لیے ہوگا جو تم نیکی کماؤ گے. ولا تسألون عما کانوا یعملون, اور تم سے نہیں پوچھا جائے گا عما اس چیز سے متعلق, کانوا یعملون جو وہ کیا کرتے تھے. سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ, یقول کا مطلب کیا ہے؟ کہے گا. لیکن جب آخر اس کے بعد جمع کا مذکر جمع یا مذکر جمع آتی ہے تو واحد کا صیغہ استعمال ہوتا ہے بجائے جمع کے. اگر جمع کا صیغہ یعنی اس میں مذکر جمع آ جائے پہلے تو بعد میں جو فعل آتا ہے وہ جمع کا آتا ہے. اگر اس میں مذکر کی جمع بعد میں آئے تو پہلا جو فعل ہے وہ واحد آتا ہے. اب اس کو اگر یہ کہنا ہوتا السفہاء بے وقوف لوگ یقول ہو تو یہ غلط ہوگا. اگر پہلے کہا جاتا تو ہوتا السفہاء یقولون, جو بے وقوف لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں. اور جب سیقول و پہلے کہا جائے تو واحد میں آئے گا, جمع میں نہیں آئے گا, اگرچہ بعد میں آنے والا اسم جمع ہے. تو سیقول السفہاء, سا کا مطلب سا ہے عن قریب, یا دوسری حیثیت سے یہ زور اور یقین کے معنی بھی دیتا ہے. تو دونوں جگہ دونوں طرح یہ درست ہے یہاں, کیونکہ تحویل قبلہ کے حکم کی بات ہو رہی ہے, ابھی حکم نازل ہو رہا ہے. تو فرمایا یقیناً یہ لوگ یا عنقریب یہ لوگ جو بے وقوف ہیں کیا کہیں گے؟ سیقول السفہاء من الناس, من میں نے سے, ناس میں نے لوگ, لوگوں میں سے جو بے وقوف لوگ ہیں, سیقول وہ عنقریب یہ کہیں گے ما واللہم عن قبلتہم, کس چیز نے واللہم ان کو پھیر دیا, عن قبلتہم ان کے قبلے سے, یعنی بیٹھے بیٹھے کیا سوجھی کہ قبلہ بدل بیٹھے, تو وہ اعتراض کریں گے. ما واللہم عن قبلتہم اللتی کانوا علیہا, جس پر وہ پہلے سے موجود تھے. قل, تو کہہ دے, للہ المشرق والمغرب, اللہ ہی کی ہے مشرق بھی اور مغرب بھی. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, اور ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے
سیدھے رستے کی طرف. تو دراصل تو خدا کا ہدایت دینا ہے, ورنہ مشرق و مغرب میں فی ذات ہی کوئی کمال نہیں ہے. مشرق بھی اللہ کی ہے, مغرب بھی اللہ کی ہے. جدھر چاہے جس کو چاہے پھیرے, اس کا مقصد تو ہدایت دینا ہے, اور جو اللہ سے ہدایت پائے وہ اس کا کام صرف اتنا ہے کہ خدا کی رضا کی خاطر سر جھکا دے, جو وہ چاہے ویسا ہی کرے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, اور اسی لیے ہم نے, اسی وجہ سے کہ جو یہ مقصد ہے کہ تم ہدایت پر قائم ہو, مشرق کے بھی ہو اور مغرب کے بھی, نہ ایک مشرق کے رہو نہ مغرب کے رہو, یہ مقصد ہے. کذالک کا مطلب ہے, یہ جو ہم نے بات بیان کی ہے اس کے پیش نظر ہم تمہیں سمجھا رہے ہیں. جعلناکم امتاً وسطاً, ہم نے تو تمہیں وسطی امت بنایا ہے. اس لیے مشرق یا مغرب کی طرف منہ کرنا فی ذات ہی تمہارا نشان نہیں ہے, تم امت وسطاً ہو. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی لیے فرمایا لا شرقیتم ولا غربیہ, وہ ایسا نور ہے جو نہ مشرق کا ہے نہ مغرب کا ہے, بلکہ خدا کا نور مشرق و مغرب کا برابر ہے. تو آپ کی امت کو بھی اسی طرح وسطی کا خطاب دے کر بہت بڑا اعزاز بخشا. اور اس تعلق میں جو قبلے کی بحث ہو رہی ہے یہ بہت ہی برمحل مضمون ہے. فرمایا کہ مشرق و مغرب کی طرف منہ کرنا یہ بیوقوف لوگ سمجھتے نہیں, چھوٹی چھوٹی ظاہری باتوں پر اعتراض کرتے ہیں, ان کو علم نہیں کہ اصل تو ہدایت خدا کی ہے اور مشرق و مغرب فی ذات ہی کوئی حیثیت نہیں رکھتے. اور عظیم امت جو ہم بنا رہے ہیں وہ تو نہ مشرق کی ہے نہ مغرب کی ہے, وہ وسط میں واقع ہوئی ہے, اور وسط میں واقع ہونے والی چیز افضل ہوتی ہے کیونکہ اس کی طرف منہ کیا جاتا ہے. ایک ایسی امت ہے جو خود قبلہ بننے والی ہے, تمام دنیا کا رجحان اس امت کی طرف ہوگا, اور تعلیم کے لحاظ سے اوسط درجے کی تعلیم ہے, کسی ہر انتہا سے پاک ہے. تو بہت وسیع مضامین ہیں جو اس میں آتے ہیں. اور خانہ کعبہ کو جو بعد میں حیثیت ہونی تھی اس کی طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ وہاں وقتی طور پر تو یوں لگتا تھا کہ شمال سے منہ کر کے جنوب کی طرف منہ کر دیا گیا ہے, کیونکہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تحویل قبلہ کے وقت مدینے میں تھے, اور مدینے سے بیت المقدس شمال کی طرف تھا اور خانہ کعبہ جنوب کی طرف تھا, اس لیے کمپلیٹ ٹرن اباؤٹ ہوا ہے. جب تحویل قبلہ کا حکم ہوا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جگہ بدل کر دوسری طرف آگے جانا پڑا ہوگا, اور سب کو ٹرن اباؤٹ, کیونکہ نماز کے دوران حکم ہوا تھا. تو اس وقت رخ شمال اور جنوب کا تھا, لیکن محاورتاً یعنی بحث جو تھی وہ شمال اور جنوب کی تھی, مگر محاورے میں مشرق و غرب کی بات ہوتی ہے. اب بھی سب دنیا میں مشرق و مغرب کی باتیں ہوتی ہیں, شمال جنوب کا ضمناً کبھی ذکر آتا ہے. تو سمتوں کی علامت کے طور پر شمال نہ مشرق و مغرب کی بحث ہوئی ہے, ورنہ واقعہ جو ہے وہ شمال کی بجائے جنوب کی طرف رخ کرنے کا واقعہ تھا. اور مشرق و مغرب میں یہ بھی پیشگوئی تھی کہ مشرق و مغرب کا قبلہ اب خانہ کعبہ بنے گا, اور واقعتاً اس زمانے میں تو پتہ نہیں لوگوں کو علم تھا کہ نہیں, مگر یہ کہ مشرق ہے اور مشرق بعید بھی ہے مغرب بھی ہے, اور مغرب میں کیا کیا بستے ہیں لوگ, کچھ تھوڑا سا سرسری علم تو سب کو ہوتا ہے مشرق و مغرب کا. لیکن للہ المشرق والمغرب میں سمجھتا ہوں بہت عظیم شان پیشگوئی کی گئی ہے کہ جس خدا کے یہ بندے ہیں, جس کی خاطر یہ قبلہ بدلا جا رہا ہے, ان کی مشرق بھی ان کی ہو جائے گی اور مغرب بھی ان کی ہو جائے گی. یعنی تمام تر مشرقی اقوام اور مغربی اقوام اس قبلے کی طرف رخ کریں گی. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, جسے وہ چاہتا ہے اس کو ہدایت دیتا ہے سیدھے رستے کی طرف, یہ ہو چکا ہے پہلے. کذالک جعلناکم امتا وسطا, اسی طرح ہم نے تمہیں
اسی وجہ سے یا اسی لیے ہم نے تمہیں وسطی امت بنایا ہے. وسطن کو کا مطلب ایک یہ بھی ہے سب سے عالی شان, سب سے اعلیٰ درجے کی, کیونکہ وسطن تعریف کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, بہت اعلیٰ مقام کی, اور ہونا بھی یہی چاہیے. جس سے سب سے بڑا مرتبہ ہو اس کو وسط میں بٹھایا جاتا ہے, وسط کا مقام دیا جاتا ہے. وسطن لتکونوا شہداء علی الناس, تاکہ تم ہو جاؤ شہداء علی الناس, تمام لوگوں پر نگران. شہید کا ایک مطلب ہے گواہ, ایک اصطلاح ہے جو خدا کی راہ میں جان دے دے, اور ایک شہید کا مطلب ہے نگران. تو وسطی جگہ ہی سے سب کی نگرانی بہترین ہو سکتی ہے. تو تم تمام امتوں میں ایک وسط کا مقام رکھتی ہو تاکہ تم تمام دوسری امتوں پر نگران ہو جاؤ. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِدًا, اور محمد رسول اللہ جو سب سے زیادہ وسط میں ہیں, جن کے گرد امت وجود میں آ رہی ہے, وسطی امت بن رہی ہے, وہ تم سب پر نگران رہیں. تو اوسط میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یعنی سب کا قبلہ محمد رسول اللہ ہیں, اور ارد گرد صحابہ جس طرح اکٹھے ہوئے ہیں آپ کو مرکز بنا کر, وہ تمام دنیا کے وسط میں ہیں. اور مقصد یہ ہے کہ محمد رسول اللہ صحابہ کی اور اپنی امت کی نگرانی فرمائیں, اور وہ سب دنیا کی نگرانی فرمائیں. وَيَكُونَ الرَّسُولُ, اور ہو جائے رسول, عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, تم پر نگران. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا, اور نہیں ہم نے بنایا القبلتہ وہ قبلہ, التی کنت علیہا جس پر تو تھا, الا لنعلم من یتبع الرسول, مگر اس غرض سے تاکہ ہم پہچان لیں کہ وہ کون ہے جو رسول کی پیروی کرے گا اس شخص سے الگ, جو ینقلب علی عقبیہ, جو اپنے قدموں کے بل لوٹ جائے گا, اپنی ایڑیوں کے بل لوٹ جائے گا. عقبہ ہے دونوں ایڑیاں, جو اپنے قدموں میں قدموں پہ پھر جائے گا, جس کو ہم کہتے ہیں ایڑیوں کے بل لوٹ جائے گا. یہ کس لیے ہے, کون لوگ ہیں پیش نظر؟ اصل میں جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیمی قبلے کی, ابراہیمی نہیں یعنی جو بیت المقدس کا قبلہ تھا, جس طرح یہود منہ کرتے تھے اور اہل کتاب کا قبلہ تھا, اس طرف جب رخ اختیار فرمایا تو صاف پتہ چلتا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے تھے, کیونکہ آپ کی مرضی تو خانہ کعبہ میں تھی, آپ کا دل تو ابراہیم میں اٹکا ہوا تھا, اور سارا مضمون یہی چل رہا ہے کہ ابراہیم ہی ہے جس سے ساری حقیقت میں اس پاک امت کا وجود ہوا ہے جس کے بعد یہ موسیٰ وغیرہ بعد میں تشریف لائے. تو وہ کہتے تھے نہیں, ابراہیم بھی عیسائی تھا, یہ یہودی تھا, رسول قرآن اس کا رد فرما رہا ہے, اور ابراہیم کو فضیلت دے رہا ہے سب کے اوپر, اور سب نبیوں کا سردار بتا رہا ہے اس سے پہلے گزرے نبیوں کا. تو یہ بحث تھی جس میں پتہ چلتا ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حضرت ابراہیم سے محبت رکھتے تھے, سب سے زیادہ خانہ کعبہ سے آپ کو پیار تھا, اس کے باوجود منہ دوسری طرف کیا ہوا تھا. یہ صاف ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے دل کا کلام نہیں تھا, بلکہ اللہ کی تعلیم کے مطابق جو پہلی شریعت گزری تھی اس کی مطابقت آپ ضروری سمجھتے تھے جب تک خدا بدل نہ دے, مگر دل چاہتا تھا کہ رخ میں کعبہ کی طرف کروں. یہ وہ بحث ہے جو ان آیات میں آنے آ رہی ہے. اور اس صورت میں ابتلا کن پر آیا ہے؟ مدینے میں جا کر جو عیسائی تھے اور اہل کتاب ان سے واسطہ ہوا ہے, اور وہ اس بات پر بہت خوش تھے کہ قبلہ ہمارا والا قبلہ ہے. اور لطف کی بات یہ ہے کہ دونوں جگہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی اس طرح ظاہر ہوتی ہے, اگر کسی کو خوش کرنے کے لیے قبلہ بنایا ہوتا تو
مشرکین میں جب رہتے تھے 13 سال وہاں گزارے, اس وقت خانہ کعبہ کو قبلہ بنانا چاہیے تھا, یہ انسانی سوچ کے مطابق ان کو خوش کرنے کے لیے وہی بہترین موقع تھا, لیکن ان کو ناراض کر لیا. اور جب اہل کتاب میں گئے تو اللہ نے حکم دے دیا تو ان کو بھی ناراض کر لیا. تو رضا صرف اللہ ہی کی تھی, وہی قبلہ تھی, باقی سب دنیا کی رضا آپ کا قبلہ نہ پہلے تھی نہ بعد میں ہوئی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا الا لنعلم من یتبع الرسول, ہم نے یہ جو فرق کیا ہے اور پہلے وہ قبلہ کیا پھر یہ قبلہ کیا, یہ اس غرض سے پہچان کے لیے کہ تو تیرا متبع کون ہے اور اپنے دل کی یا اپنے سابقہ مذاہب کی پیروی کرنے والا کون ہے. اور یہ وہ ابتلاء تھا جس میں دونوں نتھر کر الگ الگ ہو گئے. جو رسول اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے انہوں نے پہلے بھی وہی قبلہ رکھا جو رسول اللہ علیہ وسلم کا تھا, بعد میں وہ قبلہ ترک کر کے وہی اختیار کر لیا جو رسول اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے ارشاد کے مطابق کیا. تو یہ مطلب ہے علیہا لنعلم من یتبع, تاکہ ہم جان لیں کون پیروی کرے گا الرسول رسول کی, ممن اس شخص سے الگ اس کو پہچان لیں, ینقلب علی عقبیہ جو اپنی دونوں ایڑیوں کے بل پھر جائے گا. لیکن یہاں جان لے کا لفظ اور بھی جگہ آئے گا سارے قرآن کریم میں اللہ کی طرف منسوب ہو کر, اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ کو علم نہیں ہے. اور جان لے کا مطلب ہے کہ خدا کو پتہ اب لگے گا, مراد یہ ہے صرف کہ یہ تمیز کر دے اللہ. اور یہ بہت ہی گہرا ایک فلسفیانہ مضمون ہے, اس کی تفصیل کا تو یہاں وقت نہیں, لیکن اتنا آپ سمجھ لیں کہ جاننے کے ساتھ واقعات کا ایک ایسا تعلق ہے جس کو توڑا نہیں جا سکتا. اگر کوئی واقعہ نہ ہونا ہو تو اللہ کو اس کو علم نہیں ہوگا, کیونکہ وہ علم جھوٹا ہو جائے گا. پھر اگر ہونا ہے تو ہونے کی وجہ سے علم ہے. بس اصل علم وجود میں آتا ہے جب واقعہ ہو جاتا ہے. تو ان معنوں میں قرآن کریم نے اس کو برمحل بیان فرمایا ہے, ہر واقعہ کے وجود کے وقت فرماتا ہے تاکہ ہم جان لیں, مطلب تاکہ ہمارا علم سچا ثابت ہو جائے دنیا پر, تاکہ دنیا پر روشن ہو جائے کہ ہمارا علم اس واقعہ کے متعلق درست تھا. یہ دراصل اس کا مفہوم ہے. یہ ہرگز مفہوم نہیں کہ پہلے خدا کو پتہ نہیں تھا اور ہم نے کہا یہ ہو تاکہ ہمیں پتہ لگ جائے. وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ, اور یہ بات ان کانت اگرچہ لَكَبِيرَةً بہت بوجھل تھی اور بہت بڑی تھی, إِلَّا الَّذِينَ حد اللہ ہو سوائے ان لوگوں کے جو جن کو اللہ نے ہدایت دی. جن کو خدا نے ہدایت دی ان کے لیے تو خدا کی مطابقت کرنا اور اس کی خاطر مسلک بدلنا کوئی بوجھ بن ہی نہیں سکتا, کیونکہ وہ تو اللہ کے ساتھ ساتھ پھرنے والے لوگ ہیں. لیکن جنہوں نے اپنے دل دوسری باتوں میں اٹکا رکھے تھے اور دراصل خدا کے لیے خالص نہیں تھے, ان کے لیے یہ واقعہ بڑا دوبر ثابت ہوا اور ان کے دلوں پر بہت بوجھ پڑے. الا سوائے اس کے اللذین, سوائے ان لوگوں پر, اللہ کا مطلب پر, ان پر بوجھل نہیں تھی, حد اللہ جن کو خدا نے ہدایت دی, وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اور اللہ ایسا نہیں ہے کہ تمہارے ایمانوں کو ضائع کر دے. ان اللہ بالناس الرؤوف الرحیم, یقیناً اللہ تعالیٰ انسانوں پر بہت ہی زیادہ مہربان اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. یہاں ان کانت لکبیرۃ الا علی الذین ھد اللہ وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اس میں کیا مراد ہے؟ ایمانکم کے ضائع ہونے کی بحث کیا آ گئی ہے بیچ میں؟ کیوں جی بتائیں؟ ایمان تو پھر یہ بحث کیا اٹھی کہ لے یوزی یا ایمانکم, اللہ نے ایسا نہیں ہے کہ تمہارے ایمانوں کو ضائع کر دے.
اللہ تعالیٰ ایمانوں کو ضائع نہیں کرتا, دل میں جو بیماری ہوتی ہے وہ ضائع. وہ تو ٹھیک ہے, اس تسلسل میں کیوں ذکر آیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو ابتلا آیا اس میں ایمان کسی کا ضائع نہیں ہوا. بظاہر یہ لگا کہ ایمان ضائع ہو گئے ہیں, بے ایمان ہی ظاہر ہوئے ہیں. کہ خدا کے اس فیصلے کے نتیجے میں کوئی نقصان نہیں ہوا, کیونکہ اللہ تعالیٰ ایمانوں کو تو ضائع کیا ہی نہیں کرتا. ایمان والے جو تھے وہ نتھر کر سامنے آ گئے, اور خدا کے فیصلے کے نتیجے میں کوئی بے ایمان نہیں ہوا, ان کی بے ایمانی ننگی ہوئی ہے. یہ مراد ہے. تو یہ نہ سمجھنا کہ اللہ نے خام خواہ ابتلا کر کے تو لوگوں کے ایمان توڑ ڈالے. وہ بدبختوں کے ایمان تھے ہی نہیں. جو بد نصیب ہو, جس کو ایمان ہو ہی نہ, اس کا وہم دور کیا گیا ہے اس واقعہ سے. وہ خود جتھر کر ایک طرف ہو گیا, ان لوگوں میں داخل ہو گیا جو ایمان رکھتے ہی نہیں تھے. تو خدا کے ابتلا کے نتیجے میں کوئی ٹھوکر نہیں کھایا کرتا. خدا کے ابتلا کے نتیجے میں مضبوط ایمان والے ثابت قدم لوگ نتھر کر الگ ہو جاتے ہیں, اور کمزور لوگ الگ گروہ میں دکھائی دینے لگتے ہیں. یعنی کمزور نہیں, یعنی بے ایمان لوگ. ما کان اللہ لیضیع ایمانکم, ہرگز اللہ ایسا نہیں کہ تمہارے ایمانوں کو ضائع کرے. یہ ایکسرسائز, یہ مشق اس قرض سے تھی نہیں. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, اللہ تعالیٰ تو لوگوں پر بہت ہی زیادہ مہربان, لوگوں کے لیے مہربان اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. قد نرا تقلب وجهک فی السماء, ہم یقیناً دیکھ رہے ہیں یا دیکھ چکے ہیں. تقلب وجهک فی السماء, آسمان کی طرف منہ کر کے تیرے اپنے چہرے کو آسمان کی طرف حرکت دینا اور اس طرف پھیرنا, اس سے مراد یہ ہے کہ قبلہ تو اس کو بیت المقدس کو بنائے ہوئے تھا, لیکن بار بار آسمان پر نظر جاتی تھی کہ یہ قبلہ تو ویسا قبلہ نہیں جیسے ابراہیم کا قبلہ تھا. دل میں یہ تھا کہ ابراہیم کا ہو, تو اپنی خواہش کے خلاف تھا یہ سب کچھ. اور میں رضائے باری تعالیٰ کی طرح وجہ سے ایک اصول کی مطابقت میں قبلہ بنائے ہوئے تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم تیرے دل پر نظر رکھ رہے تھے, ہمیں علم تھا کہ تیرا دل نہیں چاہتا کہ خانہ کعبہ کو چھوڑ کر کوئی قبلہ بنے, لیکن یہ جو آزمائش کی وجوہات بیان فرمائی ہیں, ان وجوہ سے تیرے ساتھیوں کا ایمان کو کہ ایمان کو نتھار کر سامنے پیش کرنے کے لیے ہم نے اس ابتلاء میں لوگوں کو ڈالا, اور کچھ عرصہ تجھے اسی قبلے پہ رہنے دیا. فولی وجہ کا شطر مسجد حرام, بس پھیر دے. کیا پہلے رہے گی؟ اچھا, فلاں ولی انا کا قبلۃ, ہاں اب ہے فلاں ولی انا کا قبلۃ ترضاھا, بس اب ہم وعدہ کرتے ہیں کہ یقیناً تجھے اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس سے تو راضی ہے. اور وعدہ کرتے ہی پھیر بھی دیا, ایک لمحہ کی بھی دیر نہیں کی. ادھر وعدہ فرمایا, ساتھ فرمایا فول وجہ کا, بس اب پھیر دے, ہماری طرف سے اجازت ہے. فول وجہ کا شطر المسجد الحرام, اب مسجد حرام کی طرف اپنا منہ کر لے. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ, اے مسلمانوں اب تم جہاں کہیں بھی ہو ہر جگہ سے بیت حرام کی طرف منہ کر لو. شطرہ اس کی طرف, شطر کہتے ہیں طرف کو. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, اور یقیناً إِنَّ الَّذِينَ, وہ لوگ, أُوتُوا الْكِتَابَ جنہیں کتاب دی گئی, میں بتاتا ہوں وہ کہاں گیا. وہ جانتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے, ان کے رب کی طرف سے حق ہے. ان الذین اوتوا الکتاب یعلمون انه الحق من ربهم, وہ در حقیقت جانتے ہیں کہ یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے. اب یہاں ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟
کون کتاب والے مراد ہیں؟ یہود اور عیسائی. کیا حق ہے؟ کیا جانتے ہیں وہ؟ نہیں, اس مضمون پہ وہ اعتراض جو کرتے ہیں, اگر ان کی طرف ضمیر جائے گی تو مراد یہ ہے کہ اگر وہ دل کو ٹٹولیں تو ان کو علم ہو جائے گا کہ لغو اعتراض ہے, اور بیت خانہ کعبہ ابراہیم ہی کا تھا, اور اس پہلو سے اسے فضیلت ہے. اور حضرت سلیمان نے جو بعد میں جگہ بنائی اس کی مقابلتاً کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ معنی منسوب کرنے پڑیں گے کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ اس کی جو روح ہے وہ درست ہے, اور یہ فیصلہ ہی صحیح ہے کہ بیت الحرام کو تمام دنیا کا قبلہ بنایا جائے, کیونکہ ابو الانبیاء ابراہیم نے ہی توفیق پائی کہ اس گھر کو دوبارہ استوار کرے اور خدا کے لیے تمام بنی نوع انسان کے لیے واحد گھر بنائے. یہ واقعہ یہ جانتے ہیں, ان کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے, اور دل میں ایمان رکھتے ہیں کہ ہاں ابراہیم کا بنایا ہوا گھر بہرحال سلیمان کے گھر سے بہتر ہے. اس کے باوجود یہ محض تمہاری دشمنی میں اور گھٹیا اعتراض کرنے کی خاطر یہ باتیں کرتے ہیں. اور اگر اہل وہ جن کو کتاب دی گئی سے مراد مسلمان لیے جائیں, ان الکتاب القرآن, تو پھر بات بالکل ہی واضح ہے, ان کو علم ہی ہے کہ حق ہے. تو دونوں صورتوں میں معنی درست رہتے ہیں, مگر مفہوم کچھ نہ کچھ بدل کر سمجھنا پڑے گا. ان الذین اوتوا الکتاب لا یعلمون انہ الحق من ربہم, خوب جانتے ہیں کہ یہ باتیں انہ الحق من ربہم, ہو کی ضمیر یہاں ہم نے اس مضمون کی طرف پھیری ہے, اور اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیری جائے تو یہ بھی درست ہے کہ بارہا قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے اوپر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت روشن ہو جاتی تھی, ایسے ایسے نشان ظاہر ہوئے, ایسی عظیم علامتیں آپ میں تھیں کہ ان علامتوں سے وہ پہچان لیتے تھے, لیکن چونکہ اپنی بدبختی کی وجہ سے اس لائق نہیں رہے تھے کہ سچائی سے تعلق جوڑیں, اس لیے الگ رہے. لیکن ان کا پہچاننا ان کے لیے اور زیادہ آگ بھڑکاتا تھا, کیونکہ وہ جلتے تھے اور بے قرار ہوتے تھے کہ یہ ایک سچائی ہم سے باہر آ گئی ہے. اس لیے یہاں ہو کی ضمیر جو ہے اس کو پھیرنے کا سوال ہے, یہ ادھر بھی جا سکتی ہے ادھر بھی جا سکتی ہے, اور ہر لحاظ سے اس کے مطابق معنی کرنے پڑیں گے. تو انہ الحق من ربہم سے مراد یہاں یہ ہوگا کہ محمد رسول اللہ الحق ہیں من ربہم, اور انہ الحقوں کا جہاں واقعہ کا تعلق ہے قبلے کے تبدیلی کا تعلق میں پہلے گفتگو کر چکا ہوں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے جو وہ کرتے ہیں. عَمَّا يَعْمَلُونَ وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ, اور اگر تو ان لوگوں کو جن کو کتاب دی گئی ہر قسم کا نشان بھی عطا کر دے, دے دے, یہ ہر قسم کا نشان ان کے لیے لے آئے, ان کے پاس لے آئے, مراد یہی ہے کہ ان کو دکھا دے. عطاب ہی کا مطلب ہوتا ہے اسے لانا, اسے لے آنا. تو فرمایا وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ, اگر تو ہر قسم کے نشان لے کر ان کے پاس آ جائے, ہر قسم کے نشان ان کو دے دے, مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ, وہ تیرے قبلہ کی پیروی نہیں کریں گے. حالانکہ جو خدا کا ہے وہ خدا کی خاطر قبلے بدلتا ہے, تیرا خدا کا ہونا ثابت ہو گیا کہ ان کے قبلے کی تو نے پیروی کی, اپنی مرضی کے خلاف کی, تو سچا ثابت ہو گیا. جب خدا نے تیرا قبلہ مقرر فرما دیا تو یہ اسے پھر گئے, جس کا مطلب تھا کہ اپنے نفس کی عبادت کرنے والے لوگ ہیں, اللہ کی پیروی منشا ان کا مقصود نہیں ہے. وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ,
اور تو پہل نہ پہلے ان کے قبلے کی پیروی کر رہا تھا نہ اب کرے گا, تو خدا کی پیروی کرتا ہے, اس لیے تو ان کی طرف کبھی جب جھکے گا نہیں, کیونکہ خدا نے قبلہ بدل دیا, اب تیرا قبلہ بدل گیا. وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ, اور یہ ایک عمومی دستور ہے کہ لوگ عموماً دوسروں کے قبلے کی پیروی نہیں کیا کرتے, اپنے ہی قبلوں کی پیروی کرتے ہیں. مَا بَعْضُهُمْ, ان میں سے بعض پیروی نہیں کرتے بعض دوسروں کے قبلوں کی. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, وَلَئِن, اور یقیناً اگر, اتباتا, تو پیروی کرے, احواہم, ان کی خواہشات کی, من بعد, بعد اس کے, ما جا کا من العلم, جو تیرے پاس, جا کا آیا ہے تیرے پاس, من العلم, علم میں سے. لفظی ترجمہ دیکھتے جایا کریں, جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, گھر گھر جا کر دہرائی کریں نا, تو نظر دوبارہ ڈالیں, جہاں جہاں نہ سمجھ آئے وہاں ترجمے کی مدد سے اس کو سمجھ لیں, لفظی ترجمے کو, اور اس کے بعد پھر جو مشکل لفظ ہوں گے ان کی, جو آپ کو نہ یاد رہے ہوں, ان کی اپنی ایک چھوٹی سی ڈکشنری بنانی شروع کر دیں, وہ چھوٹی سی کتاب نوٹ بک پہ لکھ لیں, تو جب موقع ملے اس پر نظر ڈال کر دیکھ لیں کہ آپ کو وہ لفظ کا ترجمہ یاد رہا ہے کہ نہیں. اس طرح جب آخر تک ہم پہنچیں گے تو خدا کی فضل سے آپ کو قرآن کریم کے اکثر الفاظ کا ترجمہ یاد ہو چکا ہوگا, لیکن اگر ایک دفعہ اس کو چھوڑ دیں گے تو پھر یہ رفتہ رفتہ ذہن سے غائب ہو جائے گا اور اس کوشش کا فائدہ کوئی نہیں رہے گا سوائے وقتی کے. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ, اور اگر تو, وَلَئِن, اور یقیناً اگر, ان میں نے اگر, اتَّبَعْتَ, تو نے پیروی کی, احواہم, ان کی خواہشات کی, ہوائے نفس کہتے ہیں نا, دل کی خواہش اور اپنی تمنائیں وغیرہ, ان کو ہوائے نفس کہتے ہیں. من بعد, بعد اس کے, ما جا کا, جو آیا تیرے پاس, کا میں نے تو, جا میں نے آیا, من العلم, علم میں سے, انکا اذل لمن الظالمین, انکا یقیناً تو, اذن میں نے اس وقت فوراً, فی الفور, ظالمین, لا من الظالمین, یقیناً ظالمین میں سے ہو جائے گا, یعنی تجھے جو خدا نے علم عطا فرما دیا ہے اس کے بعد اگر تو ان کی پیروی کرے تو یقیناً ظالموں میں سے ہو جائے گا. یہ بعض دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ایک تنبیہ آتی ہے, جس کا ہرگز مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کر سکتے ہیں, کیونکہ اس علم سے پہلے بھی خدا کی مرضی کے تابع تھے, علم کے بغیر بھی اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے, تو علم کے بعد کیسے ممکن ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ذرے کے لیے بھی سوچ سکیں کہ لوگوں کی پیروی کریں. اگر لوگوں کی پیروی کرنی ہوتی تو یعنی نبوی دور میں, مکے کے دور میں, آپ قبلہ اس طرف کر لیتے مکے کی طرف, اور مدنی دور میں اس طرف کر لیتے جہاں عیسائی اور یہودی تھے, اس طرح سے مراد ہے یعنی شمال کی طرف. تو یہ تو آن حضرت کے متعلق سوچا ہی نہیں جا سکتا, کیونکہ ہر موقع پر خدا کی رضا رکھی, انسانوں کی رضا کی پرواہ نہیں کی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے امت کو تنبیہ ہوتی ہے, اصل میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو میرا سب سے زیادہ پیارا ہے یہ اس کے حق میں بھی میں برداشت نہیں کر سکتا کہ اس قسم کی کوئی غلطی کرے. تو تم لوگ پتہ کر لینا, اپنا اپنا خیال کرنا کہ تمہارا ٹھکانا کیا ہوگا. اس لیے بعض دفعہ بڑے کو مخاطب کر کے بات کی جاتی ہے, وارننگ ادنا لوگوں کو ہوتی ہے, دوسروں کو, سن لو کان کھول کے کہ اس معاملے میں میں کوئی نرمی نہیں کروں گا. بس جب علم آ جائے اس کے بعد پھر کوئی گنجائش نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھی اس کی ضرورت نہیں تھی کہ علم سے پہلے بھی آپ درستی تھے, یعنی خدا کی رضا کی خاطر کر رہے تھے, لیکن باقی لوگ جو ہیں ان کو وہ ہے کہ اگر علم کے بغیر تم غلطی کر جاؤ تو وہ معاف ہو سکتی ہے, لیکن جب علم آ جائے تو پھر غلطی کی کوئی اجازت نہیں دی جائے گی, اور یقیناً تم سخت ظلم کرنے والوں میں شمار ہوگے.
الذين آتيناه الكتاب وہ لوگ الذين آتيناه الكتاب جن کو ہم نے کتاب دی یعرفونہ اس کو پہچانتے ہیں کما یعرفون ابناءہم جس طرح وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں عرفان کہتے ہیں پہچاننے کو عارف وہ ہے جو جاننے والا ہو لیکن علم اور عرفان میں کیا فرق ہے کچھ پتہ ہے آپ کو نہیں ہر چیز میں عرفان ہوتا ہے علم جو ہے وہ ایک واقعہ کی سطح کا حال یا اس کی گہرائی کا حال جو اعداد و شمار کی شکل میں گویا کہ ظاہر ہوتا ہے اور اس میں وہ واقعات کو انسان اپنی سوچ سے تبدیل نہیں کر سکتا جو علم ہے وہ باہر سے ایک عکس کی طرح اس پر آتا ہے خواہ وہ گہرا ہو اندر کا علم بھی ہوتا ہے لیکن عرفان ہے اس علم کی کنہ کو پہچاننا اور اس میں ذہنی کاوش اور نفس کی جلا کا دخل ہوتا ہے تو عرفان ہر علم کے نتیجے میں خود بخود پیدا نہیں ہوتا علم ہر کس و ناقص کو بھی مل سکتا ہے جب کوئی عالم کسی کو علم دے اس کو علم مل جاتا ہے مگر عرفان خدا تعالیٰ کی طرف سے عطا فرمودہ صلاحیتوں کے نتیجے میں علم پر غور کرنے سے پیدا ہوتا ہے تو عرفان علم کے نتیجے میں حاصل ہو سکتا ہے لیکن از خود علم اور عرفان ایک چیز کے دو نام نہیں ہیں ہر کس و ناقص کو مثلا رسول اللہ اسی جگہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے علم کے باوجود وہ لوگ یوں کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے علم ہے لیکن عرفان کوئی نہیں ہے تو یہ فرق ہے یہاں اب عرفان کی بات ہو رہی ہے علم کی بات نہیں ہو رہی فرماتا ہے الذین آتیناہم الکتاب یقیناً وہ لوگ الذین وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب عطا فرمائی یعرفونہ اس کو وہ پہچانتے ہیں کما یعرفون ابناءہم جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں اب کیا مطلب ہے ہو سے مراد کون ہے اور پہچاننا کیا کیا مراد ہے اس میں ضمائر کو مختلف طرفوں کی طرف پھیرا گیا ہے بہت سے علماء کتاب کی طرف ضمیر کو پھیرتے ہیں اور بعض کتاب کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی پھیرتے ہیں اور سب نے اپنے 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 فہم کے مطابق اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کی ہے تو اگر کتاب کی طرف پھیرا جائے تو قرآن کریم کو کس طرح کوئی اس طرح ویسے پہچان سکتا ہے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے نہیں بیٹوں کو پہچاننے کا کیا تعلق ہوا قرآن کریم کی پہچان سے کیا یہ بحث نہیں ہے انسان اپنے بیٹوں کو کس طرح پہچان سکتا ہے مرد نہیں نہیں یہ بات نہیں ہے تو یہ بھی ہے ایک مفہوم یہ بھی جائز ہے اس میں غلط نہیں ہے مگر اس کا گہرا عرفان اس بات میں ہے کہ کوئی شخص بھی حتمی یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ میرا بیٹا ہے سوائے اس کے کہ باپ کی صفات بیٹے میں ظاہر ہوں اور ان صفات سے وہ پہچانا جائے تو فرمایا کہ کتاب پر خدا کی چھاپ نہ ہو یہ کیسے ممکن ہے تو وہ لوگ جن کو کتاب دی جاتی ہے یعنی وہ اس بات کا اہل ہیں کہ ان کو کتاب دی جائے وہ کتاب کو صفات باری تعالیٰ کے اظہار سے پہچانتے ہیں اس کی مماثلتوں سے پہچانتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اسی مضمون کو بیان فرمایا بھلا کیوں کر نہ ہو یا کلام پاک یزداں ہے ایک اور موقع یہ اس سے علاوہ بھی ایک ہے اس سے ملتا ہے خدا قول بشر کیوں کر برابر ہو خدا کی بات سے خدا کے قول سے قول بشر کیوں کر برابر ہو یہاں درماندگی وہاں درماندگی یہاں قدرت
یہاں قدرت وہاں درماندگی, فرق نمایاں ہے. تو ہر چیز اپنے خالق کی چھاپ سے پہچانی جاتی ہے, اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ خدا کا قول قول بشر سے برابر ہو سکے. تو یہ مضمون ہے کہ تم اپنے بچوں کو بھی, حالانکہ تم موجود نہیں ہو اس وقت ان معنوں میں کہ اگر وہ نعوذ باللہ فرض کریں کسی اور کا بچہ ہو تو تمہیں کیا پتہ, اگر کسی اور کا ہو تو تم موجود تو نہیں ہوگے, لیکن الہام کے متعلق بھی تم ایک قسم کے غائب ہو. تم نہیں جانتے کہ یہ الہام خدا کا تھا یا بندے نے اپنی طرف سے بنایا ہے, لیکن اپنے بچوں کو پھر بھی پہچان لیتے ہو, تمہیں کوئی شک نہیں رہتا, اٹھتے ہیں تمہارے سامنے, تمہاری جیسی ادائیں, تمہاری جیسی ان میں اندر علامتیں بڑی واضح ظاہر ہوتی چلی جاتی ہیں. تو فرمایا کہ تم اسی طرح کتاب کو بھی پہچان سکتے ہو, یا اہل علم اور اہل عرفان لوگ جن کو کتاب دی جاتی ہے کتاب کی علامتوں سے پہچان لیتے ہیں کہ کلام الہی ہے, اس کے سوا ممکن نہیں. اور دوسرا, اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تذکرہ پھیری جائے تو مراد یہ ہے کہ خدا کی صفات اس میں جلوہ گر ہیں, اسی لیے آپ کو نور فرمایا گیا, اللہ کا نور, اس کی مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دی گئی. تو نور خدا کا براہ راست تو دکھائی نہیں دیتا, مگر جو خدا کے ہو جائیں ان میں نور الہی جلوہ گر ہو جاتا ہے. تو تم اپنے بیٹوں کو بھی تو صفات سے ہی پہچانتے ہو, خواہ وہ سائنٹیفکس طریقے سے صفات پہچانی جائیں یا عام بصیرت سے وہ صفات پہچانی جائیں, مگر پہچان صفات سے ہی ہوتی ہے. تو محمد رسول اللہ کے اندر تمہیں خدائی صفات دکھائی نہیں دیتی. جن کو کتاب ملی ہے, جو کتاب سے علم یافتہ ہیں, وہ اگر ذرا سا بھی غور کریں تو محمد رسول اللہ میں صفات الہی دیکھ کر آپ کو اس طرح پہچان لیں گے جیسے اپنے بیٹوں میں اپنی صفات دیکھ کر پہچانتے ہیں. یہ مفہوم ہے. اس لیے یہ چونکہ مشکل آیت ہے اور اکثر علماء نے بڑی بحثیں کی ہیں, کوئی اس طرف لے جاتا ہے کوئی اس طرف لے جاتا ہے, تو میں نے چاہا کہ آپ کو میں ابھی سمجھا دوں بنیادی بات اس کے متعلق. اور بھی بہت سے معنی اس میں ابھرتے رہیں گے اگر آپ غور کریں گے تو. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. اب اس سے پتہ چلا کہ یہ اہل کتاب یہود تھے, اور امر واقعہ یہ ہے کہ یہود کے علماء پہچان رہے تھے دونوں باتیں, اپنی کتاب میں قرآن کا ذکر جانتے تھے جس سے آپ نے کہا نا اپنی کتاب میں پڑھتے تھے, اور یہ جانتے تھے کہ یہ طرز کلام خدا کی ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو بائبل میں پیشگوئیاں لکھی ہوئی تھیں ان کی وجہ سے وہ پہچان رہے تھے کہ یہ خدا کا وہی بندہ ہے جس میں وہ علامتیں ظاہر ہو گئیں. بس اصل بحث علامتوں کی آتی ہے آخر پہ, کہ تم اپنے بیٹوں کو جس طرح علامتوں سے قطعی طور پر پہچان لیتے ہو, حضرت محمد رسول اللہ میں الہی صفات بھی اور بائبل میں دی ہوئی علامتیں بھی اتنی واضح موجود ہیں کہ تم در حقیقت پہچان رہے اور پھر بھی جھوٹ بول رہے ہو. تو فرمایا کہ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ, لیکن ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے کہ جو پہچان چکا ہے, لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ, اس کے باوجود حق کو چھپا رہا ہے, وہ چھپاتے ہیں حق کو, وَهُمْ يَعْلَمُونَ, حالانکہ وہ اس کو جانتے ہیں کہ اصل بات کیا ہے. الحق من ربک, حق یقیناً تیرے رب کی طرف سے, یعنی یقین کا لفظ نہیں, الحق من ربک, حق تو تیرے رب ہی کی طرف سے ہے, حق کو پہلے کر دیا ہے جس کا مطلب ہے زور حق پر ہے. تو یوں کہہ سکیں گے کہ الحق من ربک, اصل حق تو وہی ہے جو تیرے رب ہی کی طرف سے ہو. من ربک تھا لیکن پڑھا ہم نے کیا ہے, مر ربک, کیوں نون کے بعد رے آئی ہے تو رے میں مدغم ہو گیا نون. الحق مر ربک, تیرے رب کی طرف سے ہے, فلا تکونن من الممترین, پس تو ہرگز کبھی بھی شک کرنے والوں میں سے نہ ہو. ممترین جو شک میں مبتلا ہوتے ہیں, کیونکہ رب کو سب سے زیادہ تو پہچانتا ہے,
بیٹا بھی تو اپنے باپ کو خوب پہچانتا ہے. تو صفاتی طور پر جو اللہ کی روحانی اولاد ایک جس طرح ان معنوں میں بائبل میں کہا جاتا تھا, ان معنوں میں سب سے عظیم الشان خدا کی صفات کا جلوہ گر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. تو فرمایا کہ تجھے پتہ ہے سب سے زیادہ کہ حق خدا ہی کی طرف سے ہے, تو بھی اللہ کی طرف سے ہے, جو نازل ہو رہا ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے, تیرے رب کی طرف سے. یہاں تیرے رب کہہ کر نسبت اللہ کی نسبت کو محمد رسول اللہ کی طرف خاص کر دیا. تو تجھ سے بہتر اور کون جائے گا جانے گا جس کا وہ رب ہے. بس کبھی بھی ان باتوں میں شک میں مبتلا نہ ہو. اب آگے قبلے کا اصول بیان فرما دیا, وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ. جب واو آتی ہے تو نون گنا باقی رہ جاتا ہے, کُلِّو نہیں پڑھیں گے بلکہ لِكُلِّو. تو نون واو میں رے کی طرح پوری طرح مدغم نہیں ہوتا اور بلکہ اپنے ہلکا سا سایہ باقی رکھتا ہے. تو اس کو یوں پڑھیں گے لِكُلِّو وِجْهَةٌ, ہر ایک کے لیے ایک قبلہ ہے یا نصب العین ہے. تو نصب العین کو وجہ کہتے ہیں, یعنی آنکھ جس کی طرف آخری ٹارگٹ کے طور پر دیکھتی ہے, جس نے اپنا مقصود کسی نے بنایا ہو اس کو وجہ کہتے ہیں. بس مراد یہ ہوئی کہ ہر ایک کا ایک نصب العین ہوتا ہے. دنیا میں ہر شخص ایک نصب العین لے کر اٹھتا ہے, اور ہر قوم کا اور ہر مذہب کا بھی ایک نصب العین ہوتا ہے. مولیہ ہوا مولیہ, جس کی طرف وہ اپنا منہ پھیرتا ہے. تو حکم کیا تھا؟ خانہ کعبہ کی طرف منہ پھیرو, بیت الحرام کی طرف منہ پھیرو. اور اب اس کا اصول بیان فرمایا ہے کہ جب بیت الحرام کی طرف کہتے ہیں تو مراد بیت الحرام کی اینٹ روڑا نہیں ہے. بیت الحرام میں تمہیں ایک مقصد دکھائی دے گا. ابراہیم نے اپنی نیکیوں کو درجہ کمال تک پہنچا دیا تھا, ہر بات میں پورا اترا تھا. بس یہ وہ بنیادی پیغام ہے بیت الحرام کا, جسے بلانا نہیں. ہر ایک کا ایک قبلہ ہے جس کی طرف وہ منہ کرتا ہے, لکل وجہتن ہوا مولیہ, جس کی طرف وہ منہ پھیر لیتا ہے. بس بیت الحرام کی طرف منہ پھیرنے کا کیا مطلب ہے؟ فاستبقوا الخیرات. بس تمہارا قبلہ دراصل بیت الحرام کی مادی حیثیت نہیں, بلکہ بیت الحرام طرف منہ کرنا اس بات کے مترادف ہے کہ تمہارا قبلہ یہ ہو کہ نیکیوں میں خوب دوڑ کرو ایک دوسرے سے, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. بس آگے بڑھنا تمہارا قبلہ بن گیا. ہر نیکی میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش, یہ تمہارا قبلہ ہے. یعنی حقیقی قبلہ تمہارا یہی ہے. اینما تکونو یاتبکم اللہ جمیعا, تم جہاں کہیں بھی ہو تمہیں اللہ تعالیٰ اکٹھا کر کے واپس لے آئے گا. ان اللہ, یقین اللہ تعالیٰ, علی کل شئ قدیر, ہر چیز پر قادر ہے. علی میں نے پر, کل ہر چیز پر. الا کل کیوں کہا ہے؟ الا کلا کیوں نہیں کہہ دیا؟ جی الا حرف جر, جار میں سے ہے, حرف جر ہے تو اس کو حرف جار ہی کہتے ہیں. حرف جار ہے, بس اس پہلو سے الا نے کل کے نیچے کیا ظاہر کیا؟ نہیں نہیں, جر. زیر تو ایک علامت ہے, جر کبھی یہ بھی بن جاتی ہے, اس لیے آپ زیر کہیں گے تو غلطی کریں گے. زیرین حالت, زیر کہنے کی بجائے زیرین حالت یا نچلی حالت کہہ سکتے ہیں. تو اس نے جر دے دی الا نے. شائن بھی اسی لیے کہ کل کے ساتھ کل شائن صفت ہے کل کی, اور صفت موصوف کا رنگ اختیار کرتی ہے. جس موصوف کی کوئی صفت ہو وہ اس کی غلام ہو جاتی ہے. تو ہمیشہ جو موصوف کا حال ہو وہ صفت کا حال ہوتا چلا جاتا ہے. تو الا کل شائن میں بھی شائن پہ جر آئی ہے, کیونکہ الا کا اثر کل کی وساطت سے شے پر بھی پڑ گیا.
علا کل شین قدیرن ہے یہ. اب علا کا اثر قدیر پر نہیں ہے. قدیر کا مطلب ہے قادر, قدرت رکھنے والا ہے ہر چیز پر. تو یہ رفع حالت ہے, نہ کہ مجرور کی حالت ہے. بس قدیر رفع حالت میں ہے, اس لیے اس کے اوپر علامت کے طور پر پیش دیکھی آپ نے قدیرن ہے. لیکن پڑھتے ہیں قدیر, کیوں پڑھتے ہیں قدیر؟ عربی قاعدہ ہے کہ جس لفظ پر بھی دم ٹوٹے یا ٹھہر جائے انسان, اس کی زیر زبر پیش نہیں پڑتا, پڑھا جاتا. یعنی عربی میں یہ دستور ہے, وہاں خاموش ہو جاتے ہیں آخر پہ. تو اس لیے قرآن کریم کی جتنی آیات ہیں جن کو آپ اگلی آیت سے ملا کر نہیں پڑھتے, ان میں زیر زبر پیش نہیں پڑھتے کچھ بھی. ان اللہ علی کل شئ قدیر, دیکھیں ریپ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو موجود ہوتی ہے لیکن دستور کی وجہ سے پڑھی نہیں جاتی ہے. وقت ہو گیا؟ اچھا جی, اب وقت ہو گیا. باقی پھر انشاءاللہ. خدا حافظ. السلام علیکم.